बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि कमिश्नर लाहौर तब्दील सेक्रेटरी सर्विसेज जैद बिन मकसूद को कमिश्नर लाहौर डिवीजन तैनात कर दिया गया है। महकमा सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ हसन रजा से। जी हसन, बताइएगा। जी बिल्कुल, वफाकी वजारत दाखिला की सिफारिश पर पंजाब हुकूमत ने एक और ऑफिसर की खिदमात वफाकी हुकूमत के सुपुर्द कर दी हैं। चौधरी मोहम्मद अली रंधावा चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद और चेयरमैन CDA तैनात कर दिए गए हैं। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा का तबादले के बाद सेक्रेटरी सर्विसेज पंजाब जैद बिन मकसूद का तबादला करते हुए जैद बिन मकसूद को कमिश्नर लाहौर डिवीजन के ओहदे पर तैनात कर दिया है। इस हवाले से महकमा सर्विसेज एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट की जानिब से बकाया भी जारी कर दिया गया है। जैद बिन मकसूद का ताल्लुक पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज ग्रुप से ताल्लुक रखते हैं और इससे पहले ये एडिशनल सेक्रेटरी फाइनेंस समेत वफाक में ज्वाइंट सेक्रेटरी बराए वजीर आजम के तौर पर भी खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं और इसके साथ डिप्टी कमिश्नर खानेवाल समेत दीगर अहम ओहदों पे से भी ताल्लुक रखते हैं। जैद बिन मकसूद का ताल्लुक जो है 31वें कॉमर्स से है और इससे पहले पंजाब समेत पूरे मुल्क में मुख्तलिफ जो है वो अहम ओहदों पर तैनात रह चुके हैं, जिसमें सिंध इसके साथ साथ बलोचिस्तान में भी खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं और ज्वाइंट सेक्रेटरी के तौर पर एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन में भी जो है वो खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं। जी, वफाकी वजारत दाखिला की सिफारिश पर पंजाब हुकूमत ने एक और ऑफिसर की खिदमात वफाक को दे दी हैं। कमिश्नर लाहौर का तबादला मोहम्मद अली रंधावा चीफ सेक्रेटरी इस्लामाबाद और चेयरमैन CDA तैनात हो गए हैं। मोहम्मद अली रंधावा जुमेरात को बतौर चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद और चेयरमैन CDA का चार्ज संभालेंगे। वफाकी वजारत दाखिला की सिफारिश पर पंजाब हुकूमत ने एक और ऑफिसर की खिदमात वफाक को दे दी हैं। किसानों के लिए 400 अरब रुपए का पैकेज ला रहे हैं। 8000 खालों को पुख्ता करने के प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया गया है और नवाज शरीफ किसान कार्ड के इजरा से किसानों को सहूलत होगी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज से अरकान असम्बली की मुलाकात। अरकान असम्बली के ज़िमनी इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून की कामयाबी पर वज़ीर आला को मुबारकबाद पेश की गई हैं। किसानों के लिए 400 अरब रुपए का पैकेज ला रहे हैं। 8000 खालों को पुख्ता करने के प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया गया है। नवाज शरीफ किसान कार्ड के इजरा से किसानों को सहूलत होगी। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज से अरकान असम्बली की मुलाकात। अरकान असम्बली के ज़िमनी इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून की कामयाबी पर वज़ीर आला पंजाब को मुबारकबाद पेश की गई। खाया पिया कुछ नहीं, ग्लास तोड़ा बारह ने। पंजाब असम्बली का आज गैर मुइना मुद्दत के लिए मुलतवी होने वाला 17वां रोज़ा इजलास कौम को 6 करोड़ से ज़ायद में पड़ा। पंजाब असम्बली के 17 रोज़ा इजलास में कुल 7 नशिस्तें हुई, जिनमें अरकान असम्बली की कुल 1531 हाज़िरियाँ लगाई गई हैं। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद यासीन से। जी यासीन, बताइएगा। जी बिल्कुल, पंजाब असम्बली का आज गैर मुय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी होने वाला 17 रोज़ा इजलास कौम को 6 करोड़ से ज्यादा में पड़ा है। 17 रोज़ा इजलास में कुल 7 नशिस्तें हुई, जिनमें अरकान असम्बली की कुल 1531 हाजिरियाँ लगाई गई। 7 रोज हाजिर होने वाले अरकान असम्बली को 91,86,000 रुपए मिलेंगे, जबकि 2 छुट्टियों के अलावा इजलास शुरू होने से 4 रोज पहले और 4 रोज बाद के भी कुल 10 रोज का भी पूरा मुआवजा मौजूदा पूरे ऐवान के तमाम 378 अरकान को 2 करोड़ 20,80,000 रुपए मिलेंगे। यूं इस 8वें इजलास में अरकान असम्बली को हाजिरियों की सूरत में कुल 3 करोड़ 12,66,000 रुपए मिलेंगे। तमाम अरकान को पंजाब असम्बली के हर इजलास के दौरान 6,000 रुपए यौमिया, 15 रुपए फी किलोमीटर आने जाने का सफरी अलाउंस, कन्वेंस अलाउंस 1,000 रुपए यौमिया, उसके अलावा डेली अलाउंस 2,000 रुपए यौमिया भी मिलते हैं। इजाफी ट्रेवलिंग अलाउंस 3 लाख रुपए सालाना इसके अलावा मिलते हैं और जो अरकान असम्बली सरकारी रिहाइश नहीं लेते उनको 3,000 रुपए यौमिया भी दिए जाते हैं। आज गैर मुय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी होने वाले इजलास में अरकान असम्बली की हाजिरी किसी रोज भी 100% न रही। इजलास हर रोज हंगामा खेज रहा मगर कोई खातर खा कार्रवाई न हो सकी। इजलास के पहले रोज हुकूमत को पूरा न कर सकी और अरकान असम्बली हाजिरियाँ लगाकर गायब होते रहे। पहले रोज अवान में 196 अरकान
اراکین نے حاضریاں لگائی مگر کورم پورا ہونے جبکہ کورم پورا کرنے کے لیے صرف 93 اراکین کا ایوان میں موجود ہونا ضروری تھا، مگر 248 کے رکھنے والے جو اراکین کی حکومت ہے صرف 93 اراکین بھی ایوان میں نہ لا سکی۔ یوں ڈپٹی اسپیکر ظہیر اقبال چنر نے بار بار ٹائم دینے کے بعد بالآخر اجلاس ملتوی کر دیا۔ علامہ اسمبلی کی چھوٹے سٹاف کو 300 روپے روزانہ اضافی دیے جاتے ہیں، جبکہ اسمبلی کے بڑے سٹاف کو اجلاس شروع ہونے سے 7 روز پہلے اور 7 روز بعد کا بھی اضافی اعزازیہ دیا جاتا ہے۔ یوں پنجاب اسمبلی کے پورے عملے کو اجلاس شروع ہونے کے 31 روز کا پورا اعزازیہ ملے گا۔ علاوہ اجلاس کے دوران پولیس سمیت پنجاب کے حکومت کے دیگر محکمے بھی متحرک رہتے ہیں، جن کا خرچہ بھی سرکاری خزانے سے ہی ادا کیا جاتا ہے۔ یوں اس اجلاس پر کل خرچہ 6 کروڑ سے زائد ہوا۔ اس حوالے سے اپوزیشن رکن پنجاب اسمبلی فرق جاوید مون نے لاہور میں گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ حکومت اجلاس چلانے کے حوالے سے سنجیدہ ہی نہیں ہے، کبھی ان کا کورم پورا نہیں ہوتا اور کبھی وقفہ دفعات کے دوران کوئی جواب دینے والا نہیں ہوتا۔ جب حکومت کسانوں کے مسائل کا حل دینے میں ناکام ہوئی تو اجلاس ہی غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر کے بھاگ گئی۔ اسی طرح حکومتی رکن سمیع اللہ خان نے کہا کہ پنجاب بجٹ اجلاس میں اپوزیشن کے مطالبے پر ہی گندم اور کسانوں کے مسائل پر بحث میں اس اجلاس کو تبدیل کیا گیا، مگر 5 روز تک اپوزیشن والے اجلاس میں کسانوں کے مسائل کی بجائے اپنی ذاتی باتیں، اس کے علاوہ بانی پی ٹی اور بشرا بی پنجاب اسمبلی کا آج غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی ہونے والا 17 روزہ اجلاس قوم کو 6 کروڑ سے زائد میں پڑا ہے۔ محمد یاسین ہمارے ساتھ موجود تھے، شکریہ یاسین۔ خبر یہ ہے کہ شہر کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش، درجہ حرارت میں بھی کمی ہونا شروع ہو گئی ہے۔ ٹھنڈی ہوا نے موسم خوشگوار کر دیا ہے۔ تفصیلات بتا رہے ہیں محمد علی۔ جی علی بتائیے گا۔ شہر لاہور میں گرد و نواح میں جو شام 6:30 بجے سے بادلوں کو ایک سلسلہ جو داخل ہوا تھا وہ ابھی تک برس رہا ہے۔ وقفے سے کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش ہے۔ درجہ حرارت میں ٹھنڈی ہوا چلنے کی وجہ سے کافی کمی واقع ہوئی۔ ابھی تک لاہور میں 22 سے 23 ڈگری درجہ حرارت وہ کم ہوا ہے، جبکہ کہا جا رہا ہے آج رات تک تقریباً 16 ڈگری تک جانے کا امکان ہے۔ اور یہ بارشوں کا جو سلسلہ آج رات بھر بھی لاہور میں بادل موجود رہیں گے اور کل صبح تک کہا جا رہا ہے وقفے سے ہلکی کہیں تیز بارش کا امکان اسی طرح رہے گا۔ ابھی لاہور سمیت گرد و نواح میں اگر بات کی جائے کچور، کھڈیاں، دیپال پور، مانگا منڈی سائڈ، یہ تمام سائڈیں، فیصل آباد جڑاں والا سائڈ، اس سائڈ پر بھی بارش ہے۔ ننکانہ صاحب لاہور سے جیلم تک کہا جا رہا ہے کہ بارش ہے، وقفے سے سیالکوٹ موٹر وے، اسی طرح رنگ روڈ کے اطراف کی تمام آبادی ایجنسیاں بادل موجود ہیں، کہیں ہلکی کہیں تیز بارش ہے۔ بجلی کے بہت سارے جو فیڈر ہیں وہ ٹرپ کر گئے ہیں۔ کئی علاقوں میں ہم نے دیکھا کہ بجلی شام 6:30 بجے سے گئی ہوئی ہے اور ابھی تک فیڈر بحال نہیں ہوئے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ یہ موسم جو ہے صبح تک اسی طرح ابر آلود رہے گا اور وقفے سے بارش سے موسم کل کا دن بھی خوشگوار گزرے گا۔ جی شکریہ علی۔ خبر یہ ہے نان فائلرز کی موبائل سمز بند کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ ایف بی آر نے 6 لاکھ افراد کی موبائل فون سمز بند کرنے کے لیے نشاندہی کر لی ہے۔ ایف بی آر کے مطابق 5,06,000 سے زائد افراد کی آمدن انکم ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کے قابل ہے۔ انکم ٹیکس ریٹرن فائل نہ کرنے والوں کے موبائل فون کنیکشنز کسی بھی وقت بند کیے جا سکتے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس خبر کے حوالے سے کہ نان فائلرز کی موبائل سمز بند کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ ایف بی آر نے 6 لاکھ افراد کی موبائل فون سمز بند کرنے کے لیے نشاندہی کر لی ہے۔ ایف بی آر کے مطابق 5,06,000 سے زائد افراد کی آمدن انکم ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کے قابل ہے۔ انکم ٹیکس ریٹرن فائل نہ کرنے والوں کے موبائل فون کنیکشنز کسی بھی وقت بند کر دیے جائیں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس خبر کے حوالے سے کہ نان فائلرز کی موبائل سمز بند کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ ایف بی آر نے 6 لاکھ افراد کی موبائل فون سمز بند کرنے کے لیے نشاندہی کر لی۔ ایف بی آر کے مطابق 5,06,000 سے زائد افراد کی آمدن انکم ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کے قابل ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے راہیل علی سے۔ جی راہیل بتائیے گا۔ ایف بی آر نے نان فائلرز کی موبائل سمز بند کرنے کا فیصلہ کیا۔ ایف بی آر کا 5,06,000 سے زائد افراد کی موبائل سمز بند کرنے کے لیے انکم ٹیکس جنرل آرڈر جو ہے وہ جاری کر دیا گیا ہے۔ ایف بی آر نے 6 لاکھ افراد کی موبائل سمز بند کرنے کی نشاندہی کر لی ہے۔ 5,06,000 سے زائد افراد کی آمدن انکم ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کے قابل ہے۔ اس حوالے سے ایف بی آر نے اپنے لیٹر میں کہا کہ انکم ٹیکس ریٹرن فائل کرنے کے قابل ہونے کے باوجود ریٹرن فائل نہیں کر رہے۔ مراسلے میں یہ بھی لکھا ہے یہ افراد ایف بی آر ایکٹیو ٹیکس کی لسٹ میں شامل نہیں ہے۔ انکم ٹیکس ریٹرن فائل نہ رکھنے والوں کے موبائل فون کنیکشن کسی بھی وقت بند کیے جا سکتے ہیں۔ جی
نان فائلرز کے موبائل سمز بند کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ راہیل ہمارے ساتھ موجود تھے، شکریہ راہیل۔